وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر او رشفا من الديم. اور تبلیغ کی بے رتی ہے کہ بھئی خود اللہ والے نہ بنو، ایمان یہ ہے کہ اللہ والے بن جاؤ، مخلوق کے نہ بنو، چیزوں کے نہ بنو، پیسے کے نہ بنو، دولت کے نہ بنو، حکومت کے نہ بنو، کسی چیز کے نہ بنو، اللہ والے بن جاؤ. اور تبلیغ کیا ہے کہ سب کو اللہ والا بنا، کوئی کسی چیز کا نہ رہے. ہمارے عبد الوہاب صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے دکانیں نہیں چھڑوائیں، صحابہ سے کاروبار نہیں چھڑوائے، صحابہ سے بیوی نہیں چھڑوائی، بچے نہیں چھڑوائے، بلکہ صحابہ کو ایسا بنا دیا جی، صحابہ سے بیوی نہیں، بچے نہیں، ایجی کاروبار نہیں چھڑوایا، یہ چیزیں اسباب صحابہ سے علوم نے نہیں چھڑوائے، بلکہ کیا کیا کہ اس کو اللہ والا بنا دیا، ان کے الفاظ یہ تھے کہ یہ چیزیں نہیں چھڑوائیں، لیکن صحابہ کرام کو اللہ کے نبی نے کہیں کا نہ چھوڑا، نہ بیویوں کا، نہ بچوں کا، نہ دکانوں کا، نہ تجارتوں کا، نہ عورتوں کا، وہ جا بھی تھے اللہ کے ایسے محنت کو تبلیغ کر. اور یہ ہمارا کام ہے، اس کے لیے اس امت کو اللہ نے پیدا کیا، اسی نے ہمارا اختیار ہے، اور اسی بات کو دیکھ کر اللہ نے بھیجا ہے، اور یہی ہمارا مقصد زندگی ہے. تو یار آج آخر کن کھاتا میں لگ گیا، جو مسلمان پیاسوں کو پانی پلانے کے لیے آیا تھا آج وہ خود پیاسا بڑھ رہا ہے، جو سارے غیر مسلموں کو اسلام پڑھانے کے لیے آیا تھا آج وہ کفر کے دروازے پہ کھڑا ہو رہا ہے، اسلام کی سرحد پہ کھڑا ہو رہا ہے. تو بھی تبلیغ ایسی محنت ہے جس سے مطلب اسلام اور پکا ہوتا ہے، تبلیغ ایسی محنت ہے جس کی وجہ سے لاکھوں کروڑوں انسان ہدایت پر آ رہا ہے. وہ بھی اللہ کا شکر ہے، اللہ کا شکر ہے، تھوڑی تھوڑی محنت شروع ہوئی، زیادہ نہیں ہوئی، ہری پاندازہ ہے، تھوڑی تھوڑی شروع ہوئی، لیکن اس کے درشمے ہمارے سامنے ہزاروں مسجدیں، ہزاروں مدرسے، ہزاروں بیجی، ہزاروں حافظ، ہزاروں عالم، ہزاروں دیندار، اللہ والے نمازی، اللہ نے کیسے پیدا کرا. تو ابھی بھی ہمیں اس محنت میں کیا طرح بڑھ. اس لیے میرے دوستو نیت کرو کہ زندگی اس پہ لگا رہی، زندگی کیا کر رہی ہے طے لگا، جو پتا اللہ کا خاص بننا چاہتا ہے وہ کیا کرے، وہ زندگی تبلیغ میں لگائے. وہ بھی وہ کیسے پتا چلا، بس ایک واقعہ کافی ہے حبیب سجاد کا، جب اس نے ایک کشت کیا ایسے ہی، وہ لمبا واقعہ ہے، چلو وہ تو بیان نہیں کرتا، جب قوم نے اب وہ یہی ایک کشت کیا اور ایک کشت نہیں اللہ کو پیارا ہو گیا، تو وہ کرتے ہوئے کیا کہہ رہا ہے، قال یا لیت قومی یعلمون، کاش لوگوں کو پتا چل جاتا اللہ تعالیٰ نے اس کش کے اوپر مجھے دو انعام دیے، اللہ تعالیٰ نے اس کش کے اوپر مجھے دو انعام دیے، بڑے انعام ہے، دونوں بڑے انعام ہے، کیا بما غفر لی ربی، ایک تو اللہ تعالیٰ نے مجھے معاف کر دیا، اور بھائی اس بندے کو اللہ نے معاف کر دیا اس کا کام بند کیا، بس فصلہ یہی ہے کہ بھائی ہم کہیں پھنس نہ جائیں. تو تبلیغ میں بخشش ہے، تبلیغ میں بخشش اور بہت بڑا کام ہے. کہتے تھے یا اللہ چندن کا سوال نہیں کرتا، بس یہ کہتا ہوں برابر برابر درد بخشتے، یہ کہیں گے اللہ جنت کا سوال نہیں ہے، بس یہ معاملہ برابر برابر کرتے بختے. تو وہ دے جو بڑے بڑے اتنیا اولیاء ایجی اور بڑے بڑے لوگ اللہ سے مانگ کے گئے ہیں، وہ اللہ نے تبلیغ میں رکھے ہیں، کیا دیکھ لو اللہ کا وعدہ بھی ماں غفر علی رب پہ وغیرہ، اللہ نے مجھے معاف کر دیا، اور جس کو معاف کر دیا اس کا کام بن گیا، اور دوسرا استوار نہیں کی تھا معاف نہیں کیا، فجعلنی من المکرمین، اللہ نے مجھے اپنا خاص بنا دیا. تو بھائی کون کون اللہ میں خاص بننا چاہتا، تو ہم سوچیں بھائی تین دن لگانے سے بنے گا، یا چلا لگانے سے، یا چار مہینے لگانے سے، یا سات مہینے لگانے سے، دل کیا کہتا ہے بتاؤ، کیوں کتنا وقت لگائے. تو پھر بندہ بھائی حبیب کے چار نے جان دی ہے، جان دینے سے بندہ بھرے گا، اور جان دینے سے، اور یہ حضرت کہتے تھے بھائی لوگوں کو اللہ کے لیے جان دے دیا. تو بھائی لیکن اس کا پہلا قدم، بھائی پہلا قدم کہ بھائی چار مہینے پہلا قدم ہے، حضرت اونلائن یاسا اور عبداللہ فرماتے تھے
जिस बंदे ने चार महीने की नीयत नहीं की, ये मैंने ईमान की बात की है, उस बंदे ने अपनी ईमान सीखने की नीयत ही नहीं, तो भी कितना बड़ा खसारा है। अगर ईमान सीखने की नीयत ही ना किया, तभी नीयत करो इंशाल्लाह, हिम्मत करो और नीयत करो, फिर चार महीने लगा कर ही मरना है। तो हाथ खड़ा दे रहे जिनके नहीं नीयत लगे चार महीने, जितना चार महीने लगा के मरे, सभी मौत का पता है, तो फिर लिखाएं खड़े होकर कब लगा के, माशाल्लाह।